السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم عزيز طلبا بہشتی زیور کے آج کے سبق میں ہم شادی بیاہ کی رسموں کا بیان چل رہا تھا تو اس میں رسم نمبر 81 سے پڑھنے لگے ہیں توجہ کیجئے بسم اللہ الرحمن الرحیم شادی کا جو دوسرا روز ہوتا ہے اس میں چوتھی کا جوڑا پہنا کر اور مٹھائی وغیرہ بھی ساتھ لی جاتی ہے اور بہو کے گھر سے جو آئی ہوتی ہے وہ پھر رخصت کرتے ہیں نمبر 82 بہو کے ساتھ دلہا بھی جاتا ہے اور رخصت کرتے وقت وہی چاروں چیزیں پلو میں باندھی جاتی ہیں جو رخصت کے وقت وہاں سے باندھ کر آئی تھی نمبر 83 وہاں جا کر جب دلہن اتاری جاتی ہے تو اس کا دایاں انگوٹھا وہاں کی نین دھوتی ہے اور وہ اپنا شکرانہ وغیرہ لیتی ہے نمبر 84 جب دلہا گھر میں جاتا ہے تو سالیاں اس کا جوتا چھپا کر جوتا چھپائی کے نام پر پیسے لیتی ہیں نمبر 85 ایک عجیب رسم ہے بعض جگہ کہ کوئی چوتھی کھیلنا کھیلتے ہیں اور بعض جگہوں میں تو اس میں عورتیں بھی شامل ہو جاتی ہیں وہ بھی اس کھیل کو مردوں کے ساتھ کھیلتی ہیں نمبر 86 جب دلہا آتا ہے تو وہاں کا نائی اس کے دائیں پیر کا انگوٹھا دھو کر اپنا حق وصول کرتا ہے کیا یہ اس کا حق ہے ایسے ہی بس خالی رسمیں ہی رسمیں ہیں حالانکہ یہ ہندوؤں کی رسم ہے نمبر 87 اب کھانے کا وقت آیا تو نائی صاحب روٹ جاتے ہیں ہزاروں منتیں کرنی پڑتی ہیں اس کو ٹھیک ٹھاک پیسے دیے جاتے ہیں پھر وہ راضی ہوتا ہے نمبر 88 دو چار دن کے بعد پھر دلہا والے دلہن کو لے جاتے ہیں نمبر 99 اس کے بعد بہو کے میکے سے کچھ عورتیں اس کو لینے آتی ہیں اور اپنے ساتھ وہ کھجوریں لے کر آتی ہیں نمبر 90 یہ کھجوریں ساری برادری میں تقسیم ہوتی ہیں اور اس میں وہی شہرت مقصود ہوتی ہے نمبر 91 پھر جب یہاں سے رخصت ہوتی ہے تو نئی کھجوریں ساتھ دی جاتی ہیں نمبر 92 باپ کے گھر جا کر وہ برادری میں تقسیم کرتی ہیں نمبر 93 اس کے بعد اگر شب برات ہو محرم ہو جو کچھ ہو تو سیدھا باپ کے گھر بھاگتی ہیں اور وہ پہنچانا لازمی سمجھا جاتا ہے اگر نہ پہنچایا جائے تو لڑائی جھگڑے کھڑے ہو جاتے نمبر 94 رمضان بھی ماں باپ کے گھر ہوتا ہے نمبر 95 نکاح کے سال دو سال تک اسی طرح روانگی کے وقت کچھ مٹھائی اور کچھ نقد اور جوڑے وغیرہ بھی دیے جاتے ہیں بہو کے ہمراہ نمبر 96 دونوں طرف کی شیرینی دونوں کی برادری میں تقسیم کی جاتی ہے جس کو نہ پہنچے وہ ناراض ہو جاتا ہے نمبر 97 بعض جگہ کنگنا باندھنے کا بھی دستور ہے یہ تو کافروں کی رسم ہے نمبر 98 بعض جگہ عارسی مصحف کی بھی رسم ہے نمبر 99 بعض جگہ آرائش اور آتش بازی کا سامان ہوتا ہے اور یہ بھی بس فخر ہے اور مال کا بے جا استعمال ہے ایسے ضائع کرنا ہے نمبر 100 بعض جگہ ہندوستانی یا انگریزی باجے ہوتے ہیں ان کا حرام ہونا واضح حدیث میں موجود ہے نمبر 101 بعض تاریخوں اور مہینوں اور سالوں کو منحوس سمجھا جاتا ہے یہ بھی غلط ہے یہ تقریباً 100 سے اوپر
बयान की गई हैं रस्में, कुछ हमारे इलाकों में पाई जाती हैं, कुछ नहीं पाई जाती। ये चूँकि उस वक्त हिंदुस्तान इकट्ठे होता था तो ये हिंदुस्तान की अक्सर वहाँ की रस्में हैं जो कि बिहम्दिल्लाह ताला हमारे यहाँ नहीं होती, लेकिन जो होती हैं उनमें भी कोशिश करनी चाहिए कि उनका भी खात्मा करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस पर सही अमल की तौफीक नसीब फ़रमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।